दोस्तों आदाब अर्ज़ है। मैं हूँ तलत गिल और आज आपकी खिदमत में अपना एक नया कॉलम लेके हाजिर हुई हूँ जो कि ख़वातीन के आलमी दिन के हवाले से है। लेकिन इससे पहले कि मैं अपना ये कॉलम शुरू करूँ, आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस पे जो बेल का आइकॉन बना है इसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो टाइम पर मौसूल हो सके। तो दोस्तों कुछ इस तरह से है कि हमने जब से होश संभाला तो देखा कि जिस तरह से हर साल कौमी दिन और मजहबी त्यौहार मनाए जाते हैं, उसी तरह बड़े सरसरी अंदाज में ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जाता है। गो के इस दिन के पीछे एक तारीख और हवाला है, मगर पाकिस्तान में ख़ास तौर पर दूसरे सियासी और मजहबी मामलात की तरह इस दिन को भी निहायत मुतनाज़ बना दिया गया है और ख़वातीन के हकूक़ और मसावी इख्तियारात को दबाने का एक बहुत ही बेहुदा जवाब भी पैदा कर लिया गया है। हालांकि ये दिन ख़वातीन के समाजी और सियासी काम, उनकी सलाहियतों और इक़्तिसादी जद्दोजहद को खराज तहसीन पेश करता है। यानी ख़वातीन की माशरे में उस अहमियत को उजागर करने के लिए इस दिन को मनाया जाता है। तारीखी तौर पर अगर आप इस दिन की अहमियत को जानना चाहते हैं तो आपको माजी में झांकना पड़ेगा, जब सन 1908 में न्यूयॉर्क की एक फैक्ट्री में मुसलसल 14 घंटे काम और कम तनख्वाहों के खिलाफ एहतजाज किया गया। इस एहतजाज के नतीजे में जो जिन खवातीन ने ये एहतजाज किया था, उन खवातीन को घोड़ों से बांध कर ज़मीन पर घसीटा गया और उन पर शदीद तशद्दुद किया गया। यूँ ये जबरी मशक्क़त के ख़िलाफ़ उनका ये जो एहतजाज था जो जारी रहा और बाद में ये एक तहरीक की शक्ल इख्तियार कर गया। फिर 1910 में कोपेनहेगन में ख़वातीन पर होने वाले इस इस्तेहसाल और जुल्म के ख़िलाफ़ उनका पहला जो है आलमी दिन मनाने का फ़ैसला किया। कोपेनहेगन में होने वाली इस कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर से 1700 के करीब ख़वातीन ने शिरकत की थी। ये दिन पहले फरवरी के आखिरी इतवार को, फिर मार्च की 8 तारीख को मनाया जाने लगा। मगर क्या इस दिन को मनाने से ख़वातीन के साथ इस्तेहसाल, सिनफी इम्तियाज, अदम मसावात और गैर इंसानी बर्ताव ख़त्म हो गया? हरगिज़ नहीं। मगरिब में तो बहरहाल ख़वातीन को बहुत से बुनियादी हुकूक जायज़ तरीक़े से मैसर हैं, लेकिन अगर हम एशियाई और अफ्रीकी ममालिक की बात करें, ख़ासकर जनूबी एशिया के ममालिक की बात करें, तो हम क्या तस्वीर देखते हो? घरेलू तशद्दुद, जिनसी हरासगी, अदम मसावत, सिनफी इम्तियाज, जिनसी ज़्यादतियाँ, कौन सा ऐसा मुजरिमाना फ़ेल है जो उनके साथ रवा ना रखा जाता हो? एक मुनक़सम माशरे एक मुनक़सम कौम की तरह हमारे मुल्क के 99% से ज़्यादा लोगों का ख्याल ये है कि ख़वातीन का दिन मनाना वक्त का ज़िया और ये मगरिब की बेहयाई वगैरह है, जिससे माशरे में सिर्फ बेहयाई फैलेगी। गुज़िश्ता कई सालों से होने वाले औरत मार्च और इसके हवाले से फैलने वाले नारों को लेकर ख़वातीन की जिस कदर तज़लील की जा सकती थी, की गई है और की जा रही है, वो आप देख ही रहे हैं। उनके नज़दीक टीवी और रेडियो में मुज़ाकरे और मुबाहिसे करके हम इस दिन को बहुत अहमियत दे तो रहे हैं और क्या करना ज़रूरी है, मगर यहाँ जो चीज़ नज़रअंदाज हो रही है वो है ख़वातीन का तशख़्ख़ुस, उसके वजूद की अहमियत और उसकी ज़िंदगी। दुनिया भर में ख़वातीन के हवाले से आलमी सतह पर दिन मनाने का मकसद उनकी दुनिया में खिदमत और उनके वजूद की किसी दूसरे ज़ी रूह जितनी अहमियत को उजागर करना है, मगर हम अपनी ज़हनी गंदगियों को छुपाने के आदी हैं। इसीलिए ये आलमी दिन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। हम खुद को ये धोखा देकर तसल्ली कर लेते हैं, ये दिन तो ख़वातीन को बेहया बनाने के लिए मनाया जाता है, वरना हमारे मज़हब ने तो ख़वातीन को बड़ी आज़ादी दी है, वो तो बड़ी बेमिसाली है। हालांकि सूरत हाल कतन
مختلف ہے۔ پردہ، غیرت، مذہب اور روایات کے نام پر معاشرہ جگہ جگہ اور جس طرح اس کے احساسات اور خیالات کو کچلتا ہے، وہ ہم کاروکاری، زبردستی کی شادی، کم عمری میں شادی، جنسی زیادتیوں، جنسی ہراسگیوں اور گھریلو تشدد کی شکل میں روز دیکھتے ہیں۔ ایک اور جو مجرمانہ عمل جو خواتین کے ساتھ شروع ہوا ہے وہ ہے آن لائن ہراسگی کا، جس کی وجہ سے بہت سی لڑکیوں نے خودکشیاں کی ہیں۔ اس کے علاوہ کسی رشتے سے یا کہیں دوستی سے انکار پر تیزاب پھینک کر خواتین کو زندہ لاش بنا دینا بھی جیسے جرائم بھی اس میں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ گزشتہ سالوں میں کووڈ-19 نے خواتین اور لڑکیوں کے تحفظ اور خوشحالی کو ایک اور غیر متوقع مسئلے سے دوچار کیا۔ گھر پر رہنے کے نتیجے میں گھریلو بدسلوکی پہلے سے زیادہ بڑھی، معاشیات اور روزگار میں وہ پہلے سے زیادہ غیر متناسب طور پر متاثر ہوئی ہیں، اور ان رویوں نے اس مردانہ معاشرے کی شکل مزید مکروہ کر دی ہے۔ مغرب میں آج اس بات پر غور ہو رہا ہے کہ دنیا کی آبادی 50% مرد اور 50% خواتین کے حساب سے تقسیم ہوگی، اور اس بنیاد پر دونوں کو برابری کی بنیاد پر زندگی کے ہر شعبے میں اپنا حصہ ڈالنا ہوگا۔ وسائل اور تخلیقات دونوں میں برابری ہوگی، مگر ہمارے ملک میں اس بات پر غور ہو رہا ہے کہ خواتین کو کیسے گھر کی باندھی بنا کر رکھا جائے، کیسے پردہ کرایا جائے، اسکول اور کالج میں کس طرح کے کپڑے پہن کر آیا جائے، ڈراموں میں خواتین کو کس زاویے سے دکھایا جائے اور کس سے نہیں، کس طرح سے مرد کی حاکمیت کے فرسودہ خیالات و تصورات کو زندہ رکھا جائے۔ خواتین کے عالمی دن پر لعن طعن کرنے والے یہ جو مجاہدین ہیں، خود ساختہ دانشور ہیں، مذہبی اور سیاسی تاجر ہیں، جو مذہب کا سہارا لے کر خواتین کو کمزور اور کم عقل ثابت کرنے کے لیے ہر وقت فتوے جاری کرتے رہتے ہیں۔ مرد کو جنت سے نکلوانے کے الزام سے لے کر ٹیڑھی پسلی تک کے سب کچھ خواتین کے سر ہے۔ انہوں نے خواتین کو صرف نسل بڑھانے کی مشین سمجھا۔ بقول ایک معروف ادیبہ کہ ہمارے مردوں نے عورتوں کے ساتھ صرف سونا سیکھا ہے، جاگنا نہیں۔ غیرت کے نام پر بہنی قتل، ونی کے نام پر بہن بیٹی کی قربانی، قرآن سے شادی، پیر کی جوتی وہ بھی ایک خاتون، یہ ہے وہ معیار جو ہم نے اپنے معاشروں کے لیے وضع کیے ہیں، بلکہ مردانہ معاشرے نے یہ جو اصول ہے یہ وضع کیے ہیں۔ میں یہاں تھوڑا ذکر پاکستان میں 2018 سے شروع ہونے والے عورت مارچ کا ذکر ضرور کروں گی۔ پاکستان میں اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا ایک انتہائی کٹھن کام ہے۔ یہ ایک ترقی پسند سوچ کی ابتدا تھی کہ پاکستانی معاشرے کی اسیر خواتین اپنے حق کے لیے گھروں سے نکلی اور انہوں نے اپنے حق کے لیے آواز اٹھائی۔ ادروائز یہ اسیر خواتین، ان کو تو بہت ساری خواتین کو یہ پتہ ہی نہیں کہ وہ کس قدر اسیری کی زندگی گزار رہی ہیں، مگر گزشتہ سال ایک نعرے کو لے کر اس مارچ کو اتنا متنازع بنا دیا گیا اور ایسا جانتے بوجھتے کیا گیا۔ میرا جسم میری مرضی، اس نعرے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ کوئی بھی خاتون یہ نہیں چاہتی کہ اس کا ریپ کیا جائے۔ جس قدر بڑی تعداد میں دن میں ابھی وہ آپ کو اسٹیٹسٹک نہیں بتا سکتی کہ کیا، کیونکہ بہت سارے تو کیسز تو ہمارے ہاں رجسٹرڈ ہی نہیں ہوتے، اس قدر ریپ ہوتا ہے ہمارے ملکوں کے اندر، اس جنوبی ایشیا کے ممالک میں خاص طور پہ۔ فوراً سب سے پہلے اگزامپل دیں گے، امریکہ میں سب سے زیادہ ہوتے ہیں، ہاں ہوتے ہیں، کم از کم وہاں جو ریپ کرتا ہے وہ پکڑا تو جاتا ہے، آپ کے تو ریپ کرنے والے آزاد پھر رہے ہوتے ہیں۔ تو بات یہ تھی کہ ہاں کوئی بھی خاتون نہیں چاہتی کہ اس کا ریپ کیا جائے، اس کی مرضی کے بغیر کوئی اس کو نہ چھوئے، اس کی زبردستی شادی نہ کی جائے، اس کا شوہر اس کی مرضی کے بغیر اسے ہاتھ نہ لگائے، نہ اسے زبردستی حملہ کرے،
نہ اس کو جبرن اسمگل کر کے جسم فروشی کروائی جائے. کیا خرابی ہے ان ساری باتوں میں؟ سب سے بڑھ کر اس کی زبردستی ختنہ یا جینیٹل میوٹیلیشن، جو کہ ایک نہایت غیر انسانی اور انسانی حقوق کے ایک انتہائی منافی فعل ہے، نہ کی جائے. مگر مخصوص طبقوں نے اس کو متنازع بنا دیا کہ خواتین اپنے کپڑے اتارنا چاہتی ہیں. مذہبی جماعتوں کی نظر میں پورا مذہب خواتین کے جسم پر کھڑا ہے. جہاں وہ اپنے حق کی بات کریں یا مزاحمت کریں وہاں دین کی بے حرمتی ہو جاتی ہے. وہاں اصل میں مرد کی اجارہ داری چیلنج ہو رہی ہوتی ہے، اور یہ ہے ہمارے مردانہ اجارہ دار معاشرے کا اصل اور مکروہ چہرہ. میری آپ سے گزارش ہے اس دن کے حوالے سے کہ خدا را آپ لوگ، ہم نہیں کہتے کہ ہم مردوں سے بڑھ کر ہیں یا مردوں سے بڑھنا چاہتے ہیں. ہم مرد کے ساتھ ایکولی برابری کی بنیاد پر کھڑے ہو کے زندگی کے مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں. وہ بھلے معاشی ہو، بھلے وہ تعلیمی ہو، جو بھی ہو، ان کو آپ صرف ایک بچہ پیدا کرنے والی مشین نہ سمجھیں، سیکس سمبل نہ سمجھیں. خدا کے لیے اس کے اوپر سوچیں. بہت شکریہ.